بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے اور ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھیں، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کریں. تو فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل انسٹال فیشن ویورز. فرینڈز، انسٹال فیشن پر آپ لوگوں کے لیے بہت زبردست سے، بہت اسٹائلش سے اور خوبصورت سے آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز اویلیبل ہوتی ہیں. فیشنز ریلیٹڈ بہت ہی منفی سی اور بہترین سی ویڈیوز اور کلیکشنز ہم اپنے ویورز اور اپنے فرینڈز کو دکھاتے رہتے ہیں. ہمارے فرینڈز اور ہمارے ویورز کو پسند بھی آتی ہیں. تو فرینڈز، آج کی ویڈیو، آج کا آئیڈیا اور آج کی کلیکشن بھی آپ لوگوں کو پسند آئے گی. آپ لوگوں کو ہم آج کے کلیکشن میں پولکا ڈاٹ میں ٹاپ اینڈ بلاؤز دکھائیں گے، بہت ہی خوبصورت سی پولکا ڈاٹ میں یہ کلیکشن ہمارے چینل انسٹا فیشن پر ہمارے فرینڈز اور ہمارے ویورز کے لیے اویلیبل ہیں. ہمارے فرینڈز اور ہمارے ویورز کو بھی یہ ویڈیو، یہ آئیڈیا اور یہ کلیکشن ضرور پسند آئے گی. آپ اس ویڈیو کو، اس آئیڈیا کو اور اس کلیکشن کو بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنے کی کوشش کیجیے گا مزید لوگوں کے ساتھ، جن کو بھی آپ جانتے ہوں سب کے ساتھ شیئر کیجیے گا، تاکہ ان لوگوں کو بھی ہمارے چینل پر آنے کا موقع ملے اور وہ بھی ہمارے خوبصورت سے اور زبردست سے آئیڈیاز کو دیکھ سکیں، خوبصورت سی اور زبردست سی ویڈیوز کو دیکھ سکیں، کلیکشنز کو دیکھ سکیں، آئیڈیاز کو دیکھ سکیں. آپ لوگوں کو بہت ہی زبردست سے اور بہت ہی بہترین سے آئیڈیاز انسٹال فیشن پر دکھائے جائیں گے. آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو پولکا ڈاٹ میں بلاؤزز، ٹاپ دکھائی جا رہی ہیں، شرٹس دکھائی جا رہی ہیں. گرلز اور وومنز انہیں آفس بھی کیری کر کے جا سکتے ہیں، آپ انہیں کیجولی بھی یوز کر سکتے ہیں، جس ٹائپ سے یوز کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں. ہر ٹائپ سے بہت سوٹیبل، بہت ہی کمفرٹیبل اور بہت ہی زبردست سی یہ کلیکشن آف ویڈیو آپ لوگوں کے لیے اویلیبل ہیں. امید کروں گی آپ لوگوں کو بھی ہماری ویڈیو، ہمارا آئیڈیا اور ہمارے کلیکشن ضرور پسند آئے گی. تو فرینڈز، مزید زبردست سی، خوبصورت سی اور بہترین سی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز کے لیے آپ انسٹائل فیشن کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا. انشاءاللہ انسٹائل فیشن آپ لوگوں کو بہت ہی یونیک سے، زبردست سے، خوبصورت سے اور بہترین سے آئیڈیاز دکھاتا رہے گا، زبردست سی، خوبصورت سی اور بہترین سی ویڈیوز دکھاتا رہے گا، کلیکشنز دکھاتا رہے گا. آپ لوگوں کے لیے بہت ہی منفرد سے اور زبردست سے آئیڈیاز لے کر آتا رہے گا، آپ لوگوں کو پسند بھی آئیں گے. تو فرینڈز، یہ ویڈیو بھی ضرور پسند آئی ہوگی. اللہ حافظ. تھینک